Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Sayyidil Mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu Jalla wa ala fi kalamihi al-majid a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum wa hum fiha la yabkhasun. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. ناظرین کرام، آج ہم جس معاشرہ میں جی رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، اس میں ہم اگر دیکھیں تو ہر شخص سے، یا آپ اس کو یہ کہہ لیں کہ اکثر و بیشتر شخص ریاکاری میں مبتلا ہے، جس کو دیکھیں وہ ریاکاری میں لگا ہوا ہے، اپنے اعمال کو اچھا کرنے میں لگا ہوا ہے اور ہر کام میں تحسین کی طرف جا رہا ہے اور دنیا کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہے، چاہے وہ واعظ ہو، چاہے وہ داعی ہو، چاہے وہ امام ہو، چاہے وہ قاری ہو، زندگی کے ہر فیلڈ میں آپ دیکھ لیں تو لوگ اس سے خالی نہیں ہیں. ریاکاری انسانوں کے اندر اس طریقے سے رچ بس گئی ہے کہ لوگ اس سے بھاگ نہیں سکتا، الا ماشاءاللہ جس کو اللہ رب العالمین توفیق دے. یقیناً میرے دوستو، ریاکاری ایک ناسور مرض ہے جو انسانوں کو خوخلا کر رہا ہے، جو انسانوں کو خوخلا کر رہا ہے، یا پھر یہ کہہ لیں کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جس میں ہر کس و ناکس مبتلا ہے. یقیناً یہ بیماری یا ریاکاری بہت ہی خطیر مرض ہے اور بہت ہی خطرناک بیماری ہے، جو بیماری آپ کو آپ کے اعمال کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے، اور وہ جس عمل میں بھی یا جن اعمال میں بھی یہ بیماری لاحق ہو جاتی ہے اور گھس جاتی ہے، ان اعمال کو کھوکھلا کرنے کے لیے یہ بیماری کافی ہے. آئیے آیات مبارکہ اور احادیث مبارکہ میں ہم دیکھیں کہ اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حد تک امت کو ڈرایا ہے اور کس حد تک امت کو تحذیر فرمایا ہے. ناظرین کرام، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، سورہ کہف کی آیت ہے، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. اس آیت کریمہ میں بھی اللہ رب العالمین عمل کو بہتر کرنے پر زور دیا ہے، محض کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اور ریاکاری کہتی ہے کہ جن اعمال کو کر کے یا جن عبادات کو کر کے اللہ رب العالمین کی خوشنودی طلب کیا جائے یا اللہ رب العالمین کو خوش کیا جائے، اللہ رب العالمین کو اللہ رب العالمین کے نظر میں اپنے آپ کو مقرب بنایا جائے، ان اعمال کو بہتر کریں یا بہتر کریں یا ان اعمال کو اچھا کریں، محض اس لیے کہ لوگ دیکھ رہے ہوں اور تاکہ آپ لوگ آپ کی مدح سرائی کریں اور لوگ آپ کی پرشنسا کریں اور لوگ آپ کو اچھی نظر سے دیکھیں. اللہ رب العالمین دوسری آیت کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون. یہ سورہ ہود کی آیت ہے. ان آیات میں بھی اللہ رب العالمین ریاکاری کرنے والے کو اللہ رب العالمین
ڈرایا ہے اور ریاکاری کرنے سے انسان کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اس کی طرف بھی اللہ رب العالمین بھی ارشاد فرمایا ہے، اشارہ فرمایا ہے. اور اس کے بعد جب انسان ریاکاری کرتا ہے اور ریاکاری کرنے کے بعد اعمال کو اللہ کے لیے پیش کرتا ہے تو اللہ نے یہ بھی اشارہ فرمایا کہ یہ ان کے یہ اعمال یوں ہی ضائع اور برباد ہو جاتے ہیں اور آخرت میں اس کا کوئی بھی حصہ نہیں بنتا ہے، یا آخرت میں اس کا کوئی بھی مقام و مرتبہ نہیں ہوتا ہے. اس آئے ان آیات کے اندر ان ساری چیزوں کی طرف اشارہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ روایت مسند احمد کے اندر موجود ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر فسئل عنہ فقال الریا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے خوف محسوس ہو رہا ہے. کس چیز سے؟ شرک اصغر سے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امتی کے اندر یہ چیز عام ہو جائے گی اور کہ لوگ شرک کر لیں گے لیکن اسے پتہ نہیں چلے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خوف، اس اندیشے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتی کے سامنے بیان کیا کہ مجھے کافی خدشہ لاحق ہو رہا ہے، ڈر محسوس ہو رہا ہے. کس چیز سے؟ شرک اصغر سے، کہ امتی میرے شرک اصغر کریں گے اور اسے پتہ اور انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. جب شرک اصغر کے بارے میں پوچھا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الریا، وہ ریاکاری ہے، دکھلاوا ہے، دکھلاوا ہے. انسان ریا و نمود کے لیے کوئی کام کرتا ہے، دکھلاوے کے لیے اور اپنی سمعہ کے لیے، اپنی مدح سرائی کے لیے کام کرتا ہے. اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ڈرایا ہے. دوسری حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے، حدیث قدسی ہے. اللہ رب العالمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے انا اغنی الشرکاء عن الشرک من عمل عملا اشرک معی فیہ غیری ترکتہ وشرکہ. اللہ اکبر. اس حدیث کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے لوگوں کو، اپنے بندوں کو شرک اصغر سے ڈرایا ہے اور شرک اصغر سے تحذیر فرمایا ہے. اللہ. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث ابن ماجہ کی حدیث ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الا اخبرکم بما هو اخوف علیکم عندي من المسیح الدجال قالوا بلا یا رسول اللہ قال الشرک الخفی یقوم الرجل فیزین صلاته لما یرا من نظر الرجل. اللہ اکبر. اس حدیث کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک اصغر کو یا پھر ریاکاری کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے سے بھی خطیر قرار دیا ہے اور خطرناک قرار دیا ہے، اور فرمایا ہے کہ یہ دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دجال کا فتنہ جب آئے گا تو اکثر لوگ اس فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے اور بہت ہی کم لوگ اس فتنے سے بچ پائیں گے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصود یہ ہے کہ یہ ریاکاری کا جو فتنہ ہے، یقیناً اس فتنے سے الا ماشاء اللہ لوگ بچ جائیں، ورنہ عام لوگ اس میں، اس فتنے میں داخل ہو جائیں گے. اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں معاشرے کے اندر کہ کس طریقے سے لوگ ریاکاری کے لیے کام کر رہے ہیں. معمولی صدقہ کرنا ہو، آپ دیکھیں کہ لوگ ریاکاری مصدقے، اس صدقے کو انجام دینے میں ریاکاری میں مبتلا ہے. آپ دیکھیں لوگ عمرہ جیسے
عظیم عبادت, حج جیسی عظیم عبادت لوگ کرتے ہیں, اور دیکھیں حرم کے اندر دیکھیں سیلفی لگا ہوا ہے, لوگ سجدے میں ہیں اور سیلفی کا دور ہے, طواف کر رہے ہیں سیلفی کا دور ہے, استغفراللہ, دیکھیں احرام میں ہے سیلفی کا دور ہے, لوگ عبادت کر رہا ہے سیلفی عبادت کر رہا ہے اور سیلفی کا دور بھی چل رہا ہے. میرے دوستو یہی چیز ہے جس کے طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اندیشہ ظاہر کیا تھا اور اپنے امت کو ڈرایا تھا کہ یہ بہت ہی خطیر, اور فرمایا تھا کہ یہ بہت ہی خطیر بیماری ہے اور بہت ہی کم لوگ اس سے بچ پائیں گے آپ دیکھیں لوگ کورونا کا, اس کورونا کے دور میں دیکھیں لوگوں نے دوسروں کی مدد کیا, لیکن سبحان اللہ ان کو دیکھ لیں کہ سیلفی کا بھی دور بھی چلا اس میں, فوٹو اور فوٹو سوشل میڈیا پہ. میرے دوستو اللہ رب العالمین کو وہ عبادت اور آپ کا وہ عمل زیادہ محبوب ہے جو سرن کیا جائے, سرن کیا جائے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ریاکاری کو الشرک الخفی, یعنی پوشیدہ شرک ہے, لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور لوگ اس بیماری کو, یہ بیماری لوگوں کے اندر داخل ہو جاتی ہے اور لوگوں کو احساس تک نہیں ہوتا. اللہ اکبر. اس کے بعد اللہ رب العالمین قیامت کے دن جو تین قسم کے لوگوں کو لائے گا, اور ان تینوں قسم کے لوگوں کو جہنم میں ڈالے جانے کا حکم صادر فرمائے گا. کیوں؟ ان تینوں کے اندر جو ایک خاص چیز ہوگی وہ ریاکاری کی ہوگی, اور وہ تینوں ریاکاری کے لیے وہ کام کیا ہوگا. اللہ اکبر. تو خلاصہ کلام یہ کہ میرے دوستو ریاکاری یہ ایک خطیر عمل ہے اور خطرناک بیماری ہے, جس سے اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو, یا اپنے اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اہتمام کے ساتھ ڈرایا ہے اور اس سے بچنے کی تاکید فرمائی ہے. اللہ اکبر. تو یہ ریاکاری. اب آئیں, ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ریاکاری کرنے سے انسان کے اعمال کس حد تک برباد ہوتے ہیں؟ تو ابن رجب اور اس کے علاوہ بہت سارے محققین علماء یہ فرماتے ہیں کہ ریاکاری کی چند صورتیں ہیں. نمبر ایک, اگر کوئی ریاکاری کرتا ہے, کسی عبادت کے اندر ریاکاری کرتا ہے, اور اس کی یہ ریاکاری شروع سے, ریاکاری ہی شروع سے اصل سبب بنی ہے. مثال کے طور پہ کہ ایک شخص نماز کے لیے جا رہا ہے, یا آپ اس طرح آپ اس کو سمجھیں کہ آپ کے یہاں یا کسی شخص کے یہاں اس کے دوست آ گئے, تو شروع ہی سے وہ اول وہلہ میں وہ اس کے من میں ریاکاری پیدا ہوئی اور اپنے دوست کو یہ کہہ رہا ہے کہ آج اذان بھی تاخیر سے ہو رہی ہے, جلدی سے چلیں ہم لوگ چلتے ہیں مسجد میں نماز پڑھیں. اول وہلہ میں مسجد پہنچتا ہے محض اس بنا پہ کہ دوست کو دکھلانا مقصود ہے. تو یہ اگر ایسا ہے تو یقیناً میرے دوستو اس کی یہ عبادت باطل ہے اور اللہ رب العالمین کے یہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی. دوسری اس کی صورت یہ ہے کہ آدمی ریاکاری کے لیے نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے نماز پڑھنے گیا, لیکن نماز کے کسی بھی مرحلے میں شیطان نے وسوسہ پیدا کیا اور اسے ریاکاری کے طرف ورغلایا, لیکن وہ شخص کیا اس نے ریاکاری, شیطان کے وسوسے کو دباتا رہا اور اسے دور کرنے کی کوشش کرتا رہا, بھاگتا رہا, اور اللہ رب العالمین سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ رب العالمین کی پناہ شیطان مردود سے بھی چاہتا رہا, قبول نہیں کیا اس ریاکاری کو, تو ایسا تو اس کے نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن وہیں پہ اگر اس نے, شیطان نے وسوسہ دلایا, ریاکاری کی طرف ترغیب دلائی, لیکن اس کو اس نے قبول بھی کر لیا اور نماز کے کسی مرحلے میں قبول بھی کر لیا اور کچھ دیر کے لیے وہ ریاکاری بھی کر گیا یا ریاکاری بھی اختیار کر گیا, تو ایسی صورت میں اس کی نماز باطل ہو جائے گی.
ایسی صورت میں اس کی نماز باطل ہو جائے گی، باطل ہو جائے گی. اسی طریقے سے اگر کسی نے صدقہ کیا، دو جگہ اس نے صدقہ کیا، تو ایک صدقے میں اس نے ریاکاری کو اختیار کیا اور دوسرے میں نہیں کیا، تو جس عمل میں ریاکاری پائی گئی اس کا وہ عمل برباد ہو جائے گا. تو میرے دوستو، ریاکاری کے تعلق سے آپ نے سنا کہ ریاکاری یہ کتنا خطیر عمل ہے. ہم سب کو اللہ رب العالمین سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس ریاکاری سے محفوظ رکھے، اس ریا و نمود والی چیزوں سے محفوظ رکھے، اور ہمیں اپنی مدح سرائی کے لیے یا اپنی تعریف کے لیے کوئی بھی عمل کو کرنے سے بچائے. کیونکہ جس عمل میں بھی ریاکاری داخل ہو جاتی ہے، جس عمل میں بھی آپ جس عمل میں بھی آپ یہ پسند کرنے لگتے ہیں کہ لوگ دیکھ کر آپ کی تعریف کریں، تو یقیناً میرے دوستو اللہ رب العالمین کے یہاں اس عمل کی کوئی قدر و قیمت باقی نہیں رہتی ہے، اور اللہ رب العالمین کے یہاں وہ عمل قابل قبول نہیں ہوتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سارے امت مسلمہ کو اس خطیر مرض سے محفوظ رکھے، اور ہم سب کو نیک عمل کی توفیق دے، اور بغیر ریاکاری کے، بس خالصتاً لوجہ اللہ، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کے تقرب حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العالمین ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. وما توفیق الا باللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.